گیمیٹوگونی مرحلہ، گیمیٹوگونی یعنی گیمیٹس کے بننے کا عمل، گیمیٹوگونی مرحلہ۔ گیمیٹوگونی مرحلہ یہ شروع ہو جاتا ہے جب مادہ اینوفیلز مچھر میں پلاسموڈیم کا سیکشوئل سائیکل مکمل ہوتا ہے، اس کے بعد معدے میں ہوتا ہے اور اس طرح مندرجہ مراحل شروع ہوتے ہیں۔ ان تین مراحل، پہلا جو ہے گیمیٹوگونی، دوسرا جو ہے سن گیمی ایس وائی این جی ایم وائی، سن گیمی آر فرٹیلائزیشن، تھرڈ وہ جو ہے اسپوروگونی۔ ان تین مرحلے مکمل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے جب شروع ہو جاتا ہے، کوئی مادہ اینوفیلز مچھر کوئی تندرست انسان کو خون چوسنے کے لیے اسے کاٹتا ہے، تو وہ اپنے جو لغاب کے ساتھ اس کے جسم میں اسپوروزوائٹس کو بھی منتقل کر دیتا ہے۔ پھر آدھا گھنٹے کے بعد وہ ہمارے جگر میں جاتا ہے، جگر میں اپنا ہمارے جگر کے خلیوں کے اندر وہ اپنا جو ریپروڈکشن کا عمل شروع کرتا ہے۔ 12 دن تک مسلسل تقسیم کا عمل وہاں پر ہونے کے بعد وہ کیا کرتا ہے، مختلف قسم کے وہاں پر ایک سیل کو ڈسٹرائے کرنے کے بعد دوسرے منتقل ہو جاتا ہے، اسے